کمپوٹنی ہوتا کائے میلا بھی گئے ناڑی پھیرو نڑا جن گئے دنیا خان گھوری ماہ ہزار کا ٹھوکاں میں فلا تاریخ سم 2000 کی تو سہے سال دواز میں میلا کی تو یہ تاریخ کائے میلا کن گاؤں خاص کر میں دوستانی فرماش ہیں سری کرو خانے فرماش ہیں ہم دو گھوٹے فرماش ہیں ہم دو سیری دعوتہ پروگرام بھی گئے ہیں دوستانی خاص کر فرماش ہیں میرا بک جردہ چھوٹا خانہ فرماش ہے باد آباد پوریا دا وزیر فرماش ہیں خلا برش کا فرماش ہے باد آباد خودی رب آرد عبداللہ فرماش ہیں سونا خانہ فرماش ہے باد آباد نواز اسپیشل فرماش ہے باد آباد سوری سلطان فرماش ہے باد آباد سوری گلاب فرماش ہے اے اللہ شہر حدیثی اے درہار پہ کو اڈرے بے بنا کون لے چلا شالا سمجھی سکھے سچے بزرگا دکھ می گالا سر اے یور بنا چکر تن می صبح بہو اے اللہ رکھ گندے اے کھار من بہت دی یاد ہے تو ہے دری کا پھٹا والی یاد اپ کے مومیلا بج گیا تھا نمبر سری اے صفر شردا بچارا نمبر اللہ شیر یناگی لازمی کھارا پھلائی اب تے کلڑی بزارا اس کے اٹھانے سو لگو رو سارگے لگو رو سارگے سانے تگا اتھے سبا گٹ پکنو خوارا سے بڑھتا سوارڈے بر رکی دل میں میرے گھنٹے گارے میں بڑھتے میرا دار ٹھٹی مڑا اوڈر دی پیچھے رکھڑ کھر کھلتی شیشا ڈولا ظاہر Thank you.
شباب شباب شباب.